انبیاء مقتدی مقتدی مصطفی انبیاء مقتدی. الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم. میرے واجب الاحترام قابل صد احترام عزیز بھائیوں دوستوں اور میرے بزرگوں، اللہ جل شانہ نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا ہے ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. انسان زبان سے جو بھی لفظ نکالتا ہے ایک نگہبان فرشتہ تیار بیٹھا ہے، وہ اسے نوٹ کر لیتا ہے. تو میرے محترم بھائیوں دوستوں اور بزرگوں، یہ زبان اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. جب کسی نعمت کا شکر ادا کیا جائے، کسی نعمت پر اللہ کا شکر بجا لایا جائے، تو اللہ جل شانہ اس نعمت میں اضافہ فرماتے ہیں. اگر ناشکری کی جائے تو اللہ جل شانہ وہ نعمت چھین لیتے ہیں. یہ زبان اتنی قیمتی ہے، اس زبان کا بول اتنا قیمتی ہے کہ انسان اس زبان سے تلفظ کرتا ہے اور اس تلفظ کے بعد اس پر فیصلے صادر ہوتے ہیں. انسان کی زبان سے یا اچھا لفظ نکلتا ہے یا برا لفظ نکلتا ہے. جب انسان کوئی اچھا لفظ بولتا ہے تو اس کا ثمرہ بھی اچھا ہوتا ہے، اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے. لیکن اگر کوئی لفظ زبان سے ایسا نکل جائے جو اللہ اس کے رسول کو ناراض کرنے والا ہے، تو اس کی وجہ سے انسان کی پکڑ بھی ہوتی ہے. اس لیے مجھے بھی چاہیے، آپ حضرات کو بھی چاہیے کہ زبان سے اگر کوئی لفظ استعمال کریں تو بڑا سوچ سمجھ کر استعمال کریں. اردو کا محاورہ ہے پہلے تولو اور پھر بولو. کیا مطلب ہے اس کا؟ کیا اس کے لیے کوئی الگ سے ترازو رکھے، بندہ جو بات کرنا چاہتا ہے اسے اٹھا کے اس کے اندر رکھے، بھئی یہ کتنے کلو کی ہے، اس کا یہ مطلب ہے؟ اس کا یہ مطلب نہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بات آپ کرنا چاہ رہے ہو اس کو پہلے سوچو کہ یہ کیا بات کر رہے ہیں، بات اچھی ہے یا بری ہے، اس بات پر اجر و ثواب ملے گا یا اس بات کی وجہ سے اللہ کے ہاں میری پکڑ ہوگی، میرے پکڑ کا ذریعہ بنے گا. یا جو ہے ایسا جملہ ہے جو کسی کے دل کو چیرنے والا ہے، کسی کو تکلیف دینے والا ہے، تو پہلے تولو پھر بولو. جب انسان سوچ سمجھ کر بات کرتا ہے تو اسے نقصان کوئی نہیں ہوتا، اسے بعد میں پشمانی کوئی نہیں ہوتی، پریشانی کوئی نہیں ہوتی. اور سمجھدار آدمی کی نشانی ہے پہلے سوچتا ہے اور پھر اس کے بعد بات کرتا ہے. بے وقوف کی نشانی یہ ہے کہ پہلے بولتا ہے، بولنے کے بعد پھر سوچتا ہے کہ میں نے اچھی بات کہی یا بری بات کہی. تو ہم سمجھدار بنیں اور بات کرنے سے پہلے سوچیں کہ یہ بات اچھی ہے یا بری ہے. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. انسان جو بھی تلفظ کرتا ہے، کوئی بھی بات زبان سے نکالتا ہے، اللہ نے فرشتہ مقرر کیا ہے، وہ فرشتہ اپنی ڈیوٹی نبھاتے ہوئے یہ جو بات کرنے والا ہے اس کی بات کو، اس کے جملے کو اور اس کے الفاظ کو لکھ لیتا ہے، نوٹ کر لیتا ہے. اس کی ڈیوٹی ہے، وہ نوٹ کر لیتا ہے. کل قیامت والے دن
جب اس کا نامہ اعمال پیش ہوگا، اگر اس نے اچھی باتیں کہی ہیں تو یہ خوش ہوگا، اگر اس نے بری باتیں کہی ہیں، زبان سے کسی کو گالی دی ہے یا شرکیہ اور کفریہ جملے استعمال کیے ہیں یا بے ادبی کے الفاظ استعمال کیے ہیں یا جو ہے اس زبان سے کسی کی غیبت کی ہے، اس زبان سے کسی کی بدگوئی کی ہے، کسی کے خلاف باتیں کی ہے یا چغلیاں لگائی ہیں، زبان سے اچھے یا برے الفاظ استعمال کیے، تو دونوں کی وہاں پر جو ہے یا تو پکڑ ہوگی یا اس پہ اجر ملے گا۔ اچھی بات ہوگی تو بندہ بڑا خوش ہوگا، اگر بات بری ہوگی تو اس پر اس کی پکڑ ہوگی۔ فرمایا کہ کل قیامت والے دن جب اس کے سامنے اس کا نامہ اعمال پیش کیا جائے گا تو یہ نامہ اعمال کے اندر دیکھے گا، وہ کہے گا یا اللہ یہ اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں، یہ تو میں نے مزاحن کی تھی، یہ بات میں نے مذاق میں کی تھی، میں نے سیریز میں کی نہیں تھی، تو فرشتے نے اتنی چھوٹی سی بات بھی لکھ لی، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، نہ اس نے کوئی چھوٹی بات چھوڑی ہے نہ کوئی بڑی بات چھوڑی ہے، الا احصاها، اسے گن رکھا ہے، اسے لکھ لیا ہے، اس دن اسے پیشمانی ہوگی، اس دن اسے پریشانی ہوگی، اس دن یہ پریشان ہوگا، اس دن یہ سرگردان ہوگا، اس دن انگش بد اندان ہوگا، پھر یہ سوچے گا ہائے کاش میں اس زبان سے کوئی اچھے الفاظ استعمال کرتا تو آج مجھے فائدہ ہوتا، اور میرے برے الفاظ کا استعمال کیا، میرے برے الفاظ کا چناؤ کیا، جس کی وجہ سے آج مجھے شرمندگی اٹھانی پڑ رہی ہے اور آج میری پکڑ ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے وہ پریشان ہوگا، اس کی وجہ سے وہ پریشان ہوگا۔ اس لیے میں بھی اور آپ حضرات بھی جب زبان سے کوئی لفظ استعمال کریں تو پہلے سوچیں، ہم زبان سے کوئی لفظ استعمال کریں تو پہلے سوچیں، سوچ سمجھ کے بات کریں، میری زبان سے کسی کو تکلیف تو نہیں ہو رہی، میری زبان کے الفاظ اللہ کو ناراض کرنے والے تو نہیں ہیں، میری زبان کیا کہہ رہی ہے، میری زبان سے الفاظ کیا نکل رہے ہیں، میری پکڑ کا ذریعہ تو نہیں بنیں گے، کل قیامت والے دن پریشانی کا ذریعہ تو نہیں ہوگا، کہیں پریشانی تو نہیں ہوگی۔ جب انسان یہ سوچے گا تو اسے احساس ہوگا کہ ایک فرشتہ مقرر ہے، ایک نگہبان فرشتہ ہے، وہ مقرر ہے، اور وہ فرشتہ میری باتوں کو لکھ لیتا ہے، میری باتوں کو نوٹ کر لیتا ہے۔ تو سمجھدار آدمی اپنی بات کرنے سے پہلے اچھے طریقے سے سوچے اور پھر اس کے بعد بات کرے۔ یہ زبان کا بول بڑے بڑے فیصلے کروا دیتا ہے، تو یہ زبان بڑی قیمتی ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، ایک انسان بے توجہی میں کوئی اچھا لفظ استعمال کرتا ہے، کوئی اچھی بات کرتا ہے، اس کا کہیں خیال بھی نہیں ہوتا، اس کا دھیان بھی نہیں ہوتا، لیکن اللہ کے ہاں وہ لفظ اتنا پسندیدہ ہوتا ہے، اتنا مقبول ہوتا ہے کہ ان الفاظ کی وجہ سے اللہ جل شانہ اسے جنت کے بڑے بڑے مراتب اور بڑے بڑے درجات عطا فرما دیتے ہیں۔ اور بسا اوقات انسان کوئی مذاق میں یا گپ شپ میں کوئی ایسا لفظ استعمال کرتا ہے کہ اس لفظ کی طرف اس کی توجہ بھی نہیں ہوتی، تو کل قیامت والے دن وہ اس کی پکڑ کا ذریعہ بنے گا، وہ لفظ جو الفاظ اس نے استعمال کیے ہیں اس کی پکڑ کا ذریعہ بنیں گے۔ فرمایا حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ وہ جہنم کی گہرائی تک پہنچ جاتا ہے اور اسے دھیان تک نہیں ہوتا۔ اس لیے میں اور آپ جب زبان سے کوئی لفظ استعمال کریں تو بڑا سوچیں، اس زبان سے ہم کسی کی غیبت نہ کریں، اس زبان سے کوئی ایسے الفاظ استعمال نہ کریں کہ جس سے کسی کو تکلیف ہو۔ یہ لفظ اس کا اثر ساری زندگی رہتا ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جراحات السنان لہلتیام ولا یلتام ما جرح اللسان، تیر تلوار کا جو زخم ہے یہ بھر جاتا ہے لیکن ولا یلتام ما جرح اللسان، یہ جو زبان کا جو زخم ہے فرمایا کہ یہ کبھی نہیں بھرتا۔ ایک بہت بڑے عالم وہ فرمانے لگے کہ کہیں جوانی کے زمانے میں مجھے کسی نے بڑے سخت الفاظ کہے تھے، حالانکہ وہ خود بڑے معافی تلافی کی بات کرتے رہتے ہمیشہ،
وہ کہنے لگے کہ وہ لفظ ایسے میرے دل پہ لگے کہ آج میں بوڑھا ہو چکا ہوں لیکن وہ جوانی والے الفاظ جو کسی نے مجھے کہے تھے میرا دل آج بھی زخمی کر رہے ہیں اور آج بھی چیر رہے ہیں۔ مجھے اور آپ کو نہیں پتا، ہم نے تو بات کرنی ہے صرف، بھائی میں نے کیا کہا ہے، میں نے تو چھوٹی سی بات کر لی ہے۔ کبھی انسان ایسا کرتا ہے کہ زبان سے کوئی لفظ استعمال کرتا ہے، ظاہر اس کا اچھا ہوتا ہے لیکن اندر اس کے اندر برائیت چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ ایسے الفاظ کا چناؤ بھی نہیں کرنا چاہیے، ایسے الفاظ کا استعمال بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ہمارے لبرل قسم کے لوگ جو ہیں ان کو یہ نیکیوں کے موقع پر یہ ایسی باتیں بڑی یاد آتی ہیں، ان کا شیطانی دماغ جو ہے بڑا چلتا ہے ایسے موقع پر۔ یہ کہتے ہیں کہ بھائی مسجد میں سیمنٹ کی بوری، مسجد میں سیمنٹ کی بوری اس وقت دو کہ جب آپ کے پڑوس میں کوئی بیوہ خاتون نہ ہو، اس سے بہتر یہ ہے کہ مسجد میں آپ سیمنٹ کی بوری دے رہے ہیں، اس سے بہتر یہ ہے کہ بیوہ کے گھر میں 10 کلو کا آٹا جو ہے اس کی بوری جا کر دے دیں۔ اب اس لفظ کے اندر کوئی برائی تو نہیں ہے، کتنا اچھا لفظ ہے بھائی۔ کسی نے عمرہ کرنا ہے، عمرہ کرنے سے پہلے اپنے علاقے کے اندر یتیموں کو بیواؤں کو دیکھ لے۔ بھائی کسی کی بچی گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، اس کی شادی کے لیے انتظامات نہیں ہے، عمرہ کرنا یہ تو ایک ثواب کی چیز ہے۔ عمرہ کرنے سے پہلے یا بہت سارے عمرے کرنے سے پہلے اپنے پڑوس میں کسی بیوہ کو تلاش کر لیا جائے، یا اپنے پڑوس میں کسی ایسے شخص کو تلاش کیا جائے کہ جو اپنی بچی کی رخصتی کے لیے پریشان ہے۔ آپ اتنے عمرے کر رہے ہیں اور یہاں بچیاں ویسے بیٹھی ہوئی ہیں، ظاہری اس لفظ کے اندر کتنی اچھائی نظر آ رہی ہے لیکن اس کے اندر شر چھپا ہوا ہے، اس کے اندر شر چھپا ہوا ہے۔ اس لیے کہ مسجد کے موقع پر یا عمرہ کرنے کے موقع پر یا حج کے لیے کوئی جاتا ہے تو اس موقع پر اگر کوئی نیکی کا کام کرتا ہے ایسے موقع پر تو اس کو یہ ساری باتیں یاد آتی ہیں، یتیم بچیاں بھی یاد آتی ہیں، بیوہ عورتیں بھی یاد آتی ہیں اور معذور افراد بھی یاد آتے ہیں۔ اور جب یہ موبائل لینے کے لیے جاتا ہے تو یہ آئی فون اور پتہ نہیں پرو میکس سے پتہ نہیں کیا ہے، 15 پرو میکس سے پتہ نہیں کیا کیا ہوتے ہیں، وہ لینے کے لیے جاتے ہیں، اس کے دل کے اندر یہ خیال نہیں آتا کہ میرے پڑوس میں کوئی بیوہ بھی رہتی ہے، اس کے دل میں یہ خیال نہیں آتا کہ میرے پڑوس میں بچی کی شادی کروانی ہے، اس کو خیال نہیں آتا۔ یہ 3 لاکھ 4 لاکھ یہ ویسے دکاندار کو دے کے آتا ہے اور بڑی خوشی سے آ جاتا ہے۔ جب اس نے اچھی کار لینی ہوتی ہے پھر اس کو خیال نہیں آتا، اس کی ضرورت تو ایک بائک سے بھی پوری ہو سکتی ہے، اس کی ضرورت تو ایک ہلکی سستی گاڑی سے بھی پوری ہو سکتی ہے۔ اتنی مہنگی گاڑیاں لینے کی کیا ضرورت ہے، یہ 1 کروڑ کی گاڑی لینے کے لیے جا رہا ہے، اس کو پھر یاد نہیں آتا پڑوس میں کوئی بیوہ بھی ہے، اس کو یاد نہیں آتا کہ پڑوس میں کوئی یتیم بچے اور بچیاں بھی ہیں، اس کو یاد نہیں آتا کہ ایسے موقع پر مجھے کہیں غرباء کا خیال کر لینا چاہیے۔ اس کو خیال کہاں آتا ہے، اس کو خیال آتا ہے اگر کوئی بندہ عمروں پر عمرے کر رہا ہے، اسے عشق ہے اللہ کے نبی سے، وہ حضور کے روزے میں بار بار جانے کے لیے تڑپ رہا ہے، حضور کے شہر میں جانے کے لیے تڑپ رہا ہے، اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے تڑپ رہا ہے، یا اللہ کے گھر جانے کے لیے بیتاب ہے، حضور کے روزے پر کھڑے ہونے کے لیے درود و سلام پڑھنے کے لیے بیتاب ہو رہا ہے، یہ جانے کے لیے تیار ہے۔ اور یہ جو دوسرے شخص ہے اسے جو ہے بیوہ اور یتیم بچے بچیاں یاد آ جاتے ہیں، اسے جب اچھی اچھی گاڑیاں لینی ہوتی ہیں اسے کوئی یاد نہیں آتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو الفاظ استعمال ہو رہے ہیں اس پر بڑی محنت ہوئی ہے، یہ جو الفاظ استعمال ہو رہے ہیں اس پر بڑی محنت ہوئی ہے، بڑی محنت سے اس شیطانی دماغ سے۔ وہ کہتے ہیں نا کبھی آپس میں، ہمارے اردو کیا محاورہ ہے نا کہ بھائی اس کا بڑا شیطانی دماغ ہے بڑا چلتا ہے، کہتے ہیں نا اس کا بڑا شیطانی دماغ ہے چلتا ہے، تو اچھی باتوں کے بارے میں جو ہے یہ اس کو بگاڑنے کے لیے اس کا دماغ بڑا چلتا ہے، لیکن اچھی بات جس کا نتیجہ بھی اچھا ہو اس کے لیے جو ہے اس کا دماغ بند ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے کیا ہوتا ہے، اس کا دماغ بند ہو جاتا ہے۔ اس لیے میری زبان سے وہ لفظ نکلے جس میں خیر ہو، میری زبان سے وہ لفظ نکلے، میری زبان سے وہ بول نکلے جس میں اگلے کا فائدہ ہو۔ میری زبان سے کسی کی تذلیل ہو رہی ہے، مذاق کرنا حرام ہے،
میں نے کیا کہا؟ میں نے تجوید سے کہا آپ کے سامنے, آپ کہیں گے کہ امام صاحب اردو میں باتیں کر رہے ہیں, تجوید سے کر رہے ہیں. میں نے کہا مذاق, میم زا الف اور نقطے والا قاف, مذاق کرنے کیا ہے؟ حرام ہے. آپ بولیں گے ہم تو مذاق کرتے رہتے ہیں. بھائی مذاق نہیں کرتے آپ حضرات, گپ شپ لگاتے ہیں, وہ ہوتا ہے مذاق, ہا کے ساتھ ہے وہ لفظ. کس کے ساتھ ہے؟ ہا کے ساتھ. مذاق اور مذاق, اس میں بڑا فرق ہے. میرے اور آپ کے محبوب آقا بھی مذاق فرمایا کرتے تھے, میرے اور آپ کے محبوب آقا مذاق نہیں کرتے تھے. مذاق اور مذاق میں فرق کیا ہے؟ مذاق کے اندر ایسے الفاظ کا استعمال ہوتا ہے کہ مجمع بیٹھا ہوا ہے, وہ بات سن کر ہنسنے لگ جائے, اس کے چہرے پہ بشاشت آ جائے. ہنسانے کے لیے کوئی ایسی بات کرنا کہ جس میں کسی کی دل آزاری نہ ہو, جس میں کسی کو کوئی تکلیف دینے والے جملے نہ ہوں, کسی کے بارے میں ایسے الفاظ نہ ہوں. مثال کے طور میں ایک شخص ہے, اس کا قد بالکل چھوٹا سا ہے, اسے ہم کہتے ہیں ٹھگنا, اور چل وہ کوڈو بیٹھ جا. جب ہم نے کہا مجمع کے سامنے کوڈو بیٹھ جا, تو سارے لوگ ہنسیں گے کہ نہیں ہنسیں گے؟ جو کوڈو ہے چھوٹے قد والا ہے, اسے خوشی ہوگی یا تکلیف ہوگی؟ تکلیف ہوگی نا. جب کسی کو مجمع کے سامنے ایسا لفظ استعمال اس کے کریں گے جس سے اسے تکلیف ہو رہی ہے, اس کی برائی بیان ہو رہی ہے, وہ بیچارہ شرم کے مارے, بھائی میرا قد تو اللہ نے چھوٹا بنایا ہے, میرا مذاق کیوں اڑاتے ہو؟ لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا, کسی کا تمسخر نہ اڑائیں, یہ مذاق ہے. اور مذاق کیا ہے؟ مذاق یہ ہے کہ اس بات کے اندر کسی کی دل آزاری نہ ہو, کوئی ایسا جملہ جو سامنے والوں کو ہنسانے کے لیے ہے. اللہ کے نبی کے پاس ایک شخص آیا اور آ کر کہنے لگا, یا رسول اللہ مجھے اونٹ چاہیے سواری کے لیے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں تمہیں اونٹنی کا بچہ دوں گا. اس نے کہا یا رسول اللہ یہ اونٹنی کا بچہ میرا وزن کہاں برداشت کر سکے گا؟ اللہ کے نبی اور صحابہ بیٹھے ہوئے, مجمع لگا ہوا ہے. حضرت پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا کوئی اونٹ ایسا ہے کہ جو اونٹنی کا بچہ نہ ہو؟ ہر اونٹ اونٹنی کا بچہ ہی ہوتا ہے. سارے صحابہ ہنسنے لگے. اب یہ ہنسی کی بات ہے, لیکن اس میں کوئی کسی کے لیے دل آزاری نہیں ہے. اگر کسی کے لیے دل آزاری والے الفاظ استعمال کریں گے تو یہ ہماری پکڑ کا ذریعہ بنیں گے. ہم اگر کسی کی غیبت کرتے ہیں, اب غیبت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ غیبت کیا ہے؟ اللہ کے محبوب نے, میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ذکر کا اخاک بما یکرہ, اپنے بھائی کی کوئی ایسی بات کرنا جو اسے ناپسند ہو, یعنی کسی کے پیٹھ پیچھے ایسی بات کرنا کہ اسے پتا چلے کہ اس فلاں بندے نے میرے خلاف یہ بات کی ہے, اسے تکلیف ہو, اسے وہ ناپسند کرے. تو صحابی جنس کے یا رسول اللہ اگر وہ بات اس کے اندر موجود ہو تو, حضور نے فرمایا کہ اگر وہ بات اس کے اندر موجود ہو تو تب یہ غیبت ہے, اگر وہ بات اس کے اندر موجود نہیں ہے یہ تو پھر غیبت کے ساتھ ساتھ بہتان بھی بن جائے گا. اب یہ ایک گناہ نہیں بلکہ دو گناہ ہو جائیں گے, اب یہ سنگل نہیں ڈبل گناہ بن جائے گا. ایک گناہ اس کو غیبت کا ملا اور دوسرا گناہ کسی پر بہتان تراشی کا ملے گا. اب غیبت کتنا بڑا گناہ, کتنا بڑا گناہ. قرآن کریم کے اندر اللہ نے اس کی حرمت بیان کی, لا یغتب بعضکم بعضا, کسی کی غیبت بیان نہ کرے کوئی, کسی کے پیٹھ پیچھے کسی کی کوئی غیبت نہ کرے. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ, اپنے بھائی کے مردہ گوشت کھانے کے ساتھ قرآن کریم میں اللہ نے تشبیہ دی. کیا تم اس کو پسند کرتے ہو کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاؤ, اسے پسند کرتے ہو؟ آگے خود ہی فرما دیا اللہ نے, فکرہتموہ, تم اس کو ناپسند کرو گے. تو کسی کی غیبت کرنا, پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرنا, یہ ایسا ہے جیسا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا, کتنا بڑا گناہ ہے. اور ہم اسے گناہ سمجھتے نہیں ہیں. میری زبان بس چل رہی ہے بھائی, میں تو ٹائم پاس کر رہا تھا, ٹائم پاس کرنے کے لیے میں لفظ استعمال کر رہا تھا. یہ ٹائم پاس جو ہے نا, ٹائم پاس یہ جہنم کے گڑے میں گرا دے گا, پھر ہمیں افسوس ہوگا. یہ ٹائم پاس ان کاموں میں نہ ہو,
اگر ہمارا ٹائم پاس ہوتا ہے تو زبان سے ہمارے اللہ اللہ ہو، اللہ کا ذکر ہو، درود پاک پڑھا جائے اس زبان سے، اس زبان سے الفاظ جو نکلے وہ خیر کے کلمات ہوں، اچھے کلمات ہوں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی بخاری شریف کے آخر میں جو آخری حدیث لائے وہ فرمایا کہ کلمتان حبیبتان الی الرحمن، ثقیلتان فی المیزان، خفیفتان علی اللسان، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ میرے اور آپ کے محبوب آقا نے فرمایا کلمتان دو ہی کلمے ہیں، وہ زیادہ نہیں ہیں، تین نہیں ہیں، چار نہیں ہیں، آٹھ دس نہیں ہیں، بیس کلمے نہیں ہیں، سو کلمے نہیں ہیں، کتنے کلمے ہیں؟ کلمتان وہ صرف دو کلمے ہیں، اور صرف دو کلمے، جب صرف دو کلمے ہیں تو اتنے خاص تو ہوں گے نہیں، اس پر اتنا اجر و ثواب بھی ملے گا نہیں، کہیں محبوبیت کا ذریعہ تو ہو نہیں سکتے، اس لیے کہ صرف دو کلمے ہیں۔ آگے اللہ کے محبوب نے فرمایا ثقیلتان فی المیزان، میزان عمل کے اندر بہت زیادہ وزنی ہوں گے، صرف دو کلمے اور اتنے وزنی، اور جب اتنے وزنی کلمے ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا ادا کرنا بڑا مشکل ہوگا، زبان ان کو ادا کرنے کے لیے قاصر ہوگی۔ آگے اللہ کے محبوب نے فرمایا نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، خفیفتان علی اللسان، زبان پر ہلکے پھلکے ہیں، بہت زیادہ وزنی بھی نہیں ہے، اللہ کو محبوب ہے، اور قیامت کے دن نامہ اعمال کے اندر وزنی ہوں گے۔ وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَنُ، کل قیامت والے دن اعمال بنی آدم اور اقوال بنی آدم کا وزن ہوگا، ان کو تولا جائے گا۔ اب اس تولنے کے بارے میں کسی کے ذہن کے اندر یہ خیال آ سکتا تھا کہ بھئی یہ کیسے تولیں گے؟ اپنے وقت پر تو اس کے جوابات دیے گئے، لیکن اس وقت ان جوابات دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ الفاظ کو کیسے تولیں گے، بخار کو کیسے تولا جاتا ہے۔ کسی کو بخار ہے تو ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ تھرمامیٹر لگا کے بتاتے ہیں کہ بھائی 102 کا بخار ہے۔ بھائی اس کا ڈاکٹر صاحب آپ ایک کام کریں، یہ اس کی شکل و صورت تو کوئی ہے نہیں، تو آپ نے کیسے اس کا وزن کر لیا، یہ 103 ہے یا 104 ہے یا 102 ہے؟ تو وہ تھرمامیٹر نے بتا دیا، کوئی اعتراض نہیں کرتا۔ تو پھر اعمال بنی آدم اور اقوال بنی آدم ان کا بھی وزن ہوگا۔ قرآن کریم کے اندر اللہ نے فرما دیا وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، اعمال بنی آدم اور اقوال بنی آدم تولے جائیں گے، جس کلمے کے اندر جتنا اخلاص ہوگا اتنا زیادہ اس کا وزن ہوگا۔ اب یہ دو کلمے اور میزان عمل کے اندر وزنی کلمے اور پھر زبان پہ ہلکے پھلکے کلمے، وہ کون سے ہیں؟ میرے اور آپ کے محبوب آقا نے فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ کیا کلمات ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اسی کی شرح میں لکھا ہے میں کہ جو شخص دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھے گا، اس کے گناہ اگر سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہو اللہ جل شانہ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ صرف دو کلمے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم دن میں 100 مرتبہ پڑھے، کتنے پسندیدہ کلمات، میری زبان سے لفظ نکلے اللہ کو راضی کرنے والا ہو، میری زبان سے کسی کے دل چیرنے والے جملے استعمال نہ ہوں، کسی کو زخمی کرنے والے جملے استعمال نہ ہوں، ہم اپنی اس زبان سے کسی کو ماں بہن بیٹی کی گالی کبھی نہ دیں۔ کسی کو گالی دینا پیار سے ہو، کسی کو گالی دینا نفرت سے ہو، دونوں انداز میں اللہ کے ہاں یہ پکڑ کا ذریعہ بنے گی۔ میں نے گزارش کی حدیث مبارکہ میں جو آتا ہے کہ کل قیامت والے دن اس کی ایک چھوٹے سے جملے کی وجہ سے اللہ جل شانہ اسے جنت کے اعلیٰ مقام پہ پہنچا دیں گے۔ اس کی زبان سے کوئی خیر کا کلمہ نکلا، قل خیرن، اچھی بات کہو، اولی یسمت، اگر اچھی بات نہیں کہہ سکتے پھر لیسمت، اسے چاہیے کہ خاموش ہو جائے، پھر اسے بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اچھی بات کرنی ہے تو کرے، اگر اچھی بات نہیں کرنی تو نہ کرے۔ تو آج کا میرا اور آپ کا سبق، آج کا میرا اور آپ کا سبق کیا ہے؟ اس زبان سے اچھے الفاظ کا چناؤ کریں گے، ان الفاظ سے
کسی کو فائدہ ہو, ایسے الفاظ استعمال کریں گے اس زبان سے اللہ کی تعریف کے کلمات, اللہ کی تعریف کے بول بولیں گے, اس زبان سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعریف کے کلمات بولیں گے, اس زبان سے صحابہ کرام مقدس شخصیات کی تعریف کے کلمات بولیں گے, اس زبان سے اہل بیت کی تعریف کے کلمات بولیں گے, اس زبان سے علماء کرام کی شان عظمت بیان کریں گے, اس زبان سے صلحاء کی نیکیوں کی باتیں کریں گے, اس زبان سے فائدے والی باتیں کریں گے, اس زبان سے کوئی نقصان والی بات نہیں کریں گے. یہ آج کا سبق ہے, میری زبان سے کسی کو نقصان نہ ہو. المسلم من سلم المسلمون من لسانی, میرے اور آپ کے محبوب آقا فرماتے ہیں کہ اصل مسلمان ہی وہی ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ کی ایذا سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. جس کی زبان سے اگر مسلمان محفوظ نہیں ہے, میرے اور آپ کے محبوب آقا فرماتے ہیں مسلمان نہیں ہے. میرے محبوب کی زبان اطہر سے نکلے ہوئے الفاظ, ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے اللہ اس کے رسول کا فرمان 100% اس میں ہمارا ایمان. اللہ کے نبی نے سچ فرمایا تو یہ باتیں سچی ہیں. میری زبان سے سچ نکلے, میری زبان سے اچھائی نکلے, میری زبان سے کسی کو گالی نہ پڑے, میری زبان سے کسی کو تکلیف پہنچانے والے الفاظ کا استعمال نہ ہو, میری زبان سے اچھائیاں بیان ہوں, میری زبان سے خیر کی باتیں ہوں, تو انشاءاللہ یہ سبق یاد کریں گے ہم. انشاءاللہ اس سبق کی مجھے بھی ضرورت ہے کہ میں بھی زبان کا استعمال اچھا کروں, اور آپ حضرات کو بھی ضرورت ہے کہ آپ بھی زبان کا استعمال اچھا کریں. جو کچھ کہا سنا, اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ حضرات کو بھی ان باتوں کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.